ایکیو جیم سٹونز کا باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے، اصلی اور مستند اور معیاری نگینے اگر آپ لوگ حاصل کرنا چاہتے ہیں ایکیو جیم سٹون سے رابطہ کر کے آپ اصلی اور مستند نگینے حاصل کر سکتے ہیں۔ اگر آپ اسٹرالوجی یعنی علم نجوم سے لگاؤ رکھتے ہیں تو ہمارا یوٹیوب چینل اسٹرالوجر علی زنجانی پرسنل ضرور سبسکرائب کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ السلام علیکم، برجوں کا انسائیکلوپیڈیا لے کر آپ لوگ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ آج گفتگو کروں گا برج حمل افراد کو اگر آپ اپنا گرویدہ بنانا چاہتے ہیں تو کیا آپ لوگ کو کرنا چاہیے، ان کی گھر سے باہر کی مصروفیات میں ان کا ساتھ دیں، اپنی اصل عمر ان کو کبھی نہ بتائیں، پارٹیز میں ان پر گہری نظر رکھیں اور بعد میں ان کی مصروفیات کے متعلق ان کو بتائیں تو یہ لوگ بڑے خوش ہوتے ہیں۔ ان پر ثابت کیجئے کہ آپ باقی تمام لوگوں سے بہتر نظر آ رہے ہیں۔ ان کی پسندیدہ اداکارہ یا جو اداکار ہے ان کی طرح اگر آپ ڈریس اپ ہونے کی کوشش کریں تو ان کو یہ بھی پسند آتا ہے۔ سیدھی سادھی مشرقی یا گھریلو لڑکی یا لڑکا کبھی بھی آپ کو متاثر نہیں کر سکتا اگر آپ ان کی نظروں سے دور ہیں۔ آپ لوگوں کو ان جیسا بننا یا ان جیسے خیالات کو اپنے اندر ڈالنا پڑے گا۔ ہمیشہ نیا فیشن اپنانے میں جلدی کریں، ان کے ساتھ نئے فیشن اور ٹرینڈز جو ہیں ان کو ڈسکس کریں، انہیں کبھی بھی بور مت ہونے دیں اور خوبصورت تحفے تحائف ان کو ہمیشہ دیتے رہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔